اپوزیشن ہوں یا حزب اقتدار، بجٹ اجلاس میں دونوں کی غیر سنجیدگی کا اندازہ اراکین اسمبلی کی ایوان میں خوش گپیوں سے لگایا جا سکتا ہے۔ کہیں اپوزیشن لیڈر اکرم خان دورانی اور جے او آئی کے مولانا لطف الرحمان آپس میں راز و نیاز کی باتیں کر رہے ہیں، تو کہیں اے این پی کے خوش دل خان اور بہادر خان نے ایوان میں حجرا سجا لیا ہے۔ پی ٹی آئی کے عبد الکریم خان بھی کسی سے پیچھے نہیں رہے، جبکہ دو سے زیادہ خواتین ہوں اور خوش گپیاں نہ ہوں ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا۔ اس لیے پی ٹی آئی کی آسیہ خٹک ایک جانب تو عائشہ نعیم اور رابعہ بصری دوسری جگہ محوِ گفتگو ہیں۔ پی ٹی آئی ہی کی سمیرہ شمس اور عائشہ بانو نے بھی اپنی بوریت ختم کرنے کے لیے الگ کونے میں محفل سجا دی۔ کیمرہ مین نیاز علی کے ساتھ عرفان موسیٰ، 92 نیوز، پشاور۔